अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम ख़बरों के साथ। तो आज के ख़बरनामे की तफसीलात से कबल आपसे गुजारिश कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें। वैसे जंग कहीं हो रही है और उसका फ़ायदा कहीं और उठाया जा रहा है। रूस यूक्रेन के दरमियान जंग चल रही है और यहाँ गोदी मीडिया से लेकर मरकज़ी हुकूमत एक अलग ही सुर में लगी हुई है और यहाँ मोदी जी की तारीफ़ों में गोदी मीडिया लगा हुआ है। जी न्यूज़ ने वज़ीर-ए-आज़म मोदी की यूक्रेन के हवाले से होने वाली मीटिंग को लेकर कुछ इस तरह लिखा कि मोदी महादेव रोकेंगे महाविनाश का तांडव। ये तस्वीर आप देख लें। तो वहीं मरकज़ी वज़रा यूक्रेन से आने वाले हर फ्लैट में जाकर उनका इस्तकबाल करते नज़र आ रहे हैं। हालांकि अब भी हज़ारों बच्चे और शहरी यूक्रेन में फंसे हुए हैं। वैसे सोशल मीडिया पर मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़ सख्त गुस्से का इजहार किया जा रहा है और काफ़ी तस्वीरें वहां शेयर की जा रही हैं, जिससे मीडिया के तमाम प्रोपेगेंडों का बेड़ा गर्क हो रहा है। सोशल मीडिया पर क्या कुछ चल रहा है उसकी कुछ तस्वीर हम आपके सामने रखेंगे। वहीं एक सारिफ ने लिखा है कि 20,000 हिंदुस्तानी तलबा हिंदुस्तान लौटने के लिए मदद मांग रहे हैं और हमारे वज़ीर-ए-आज़म 18-18 घंटे यूपी इलेक्शन की तैयारियों में लगे हुए हैं। कुछ पुरानी न्यूज़ भी चलाई जा रही है जिसमें मनमोहन सरकार ने जिस तरह से 16,000 बच्चों को लीबिया से बगैर किसी परेशानी के हिंदुस्तान वापस ले आए थे और यहाँ एक फ़्लाइट जब 2,200 बच्चों को लेकर आती है तो उसका क्रेडिट लेने के लिए बीजेपी के वज़रा फ़्लाइट पर पहुंचकर भाषण देने पहुंच जाते हैं। वहीं एक ने लिखा कि जब कोई यूक्रेन से हिंदुस्तान पहुंचता है तो उसका क्रेडिट मोदी जी को जाता है और जब कोई मरता है तो उसके ज़िम्मेदार उसके घर वाले होते हैं। दरअसल वो गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह से मीडिया ने नवीन की मौत को लेकर खबरें चलाई थी उस पर उसने तबसरा किया है। और वहीं कांग्रेस ने भी ट्वीट कर कई सारी मोदी हुकूमत पर तनकीद किया और उन्होंने लिखा है कि हिंदुस्तान में माइग्रेंट जो वर्कर थे, महाजरीन वर्कर थे, उन्होंने कोरोना के दरमियान उन्हें किस तरह से कतारों में लाइन में चलाया गया और अब यूक्रेन में हिंदुस्तानी हुकूमत की गैर जिम्मेदाराना पॉलिसी की वजह से अब वहाँ भी लड़के और बच्चे वहाँ से चलकर कई किलोमीटर का सफ़र तय कर रहे हैं। वही रूस यूक्रेन के दरमियान गोदी मीडिया की किस तरह से कवरेज आप देख ही रहे हैं। अर्नब गोस्वामी को अपने ही चैनल पर मुँह की खानी पड़ी है। जो शख्स हमेशा से दूसरों को एंटी नेशनल बोलता फिरता था, आज एक फॉरेन पैनलिस्ट ने उसी के शो में एंटी नेशनल बोलते हुए उसकी सारी हैकड़ी निकाल दी। और हैरानी की बात यह है कि अर्नब गोस्वामी चीखों पुकार के बजाय खामोशी से सुनता रहा। शायद ऐसा तो अर्नब की ज़िंदगी में पहली मर्तबा हुआ होगा। वीडियो देखिए और कमेंट करें कि अर्नब को जलील होने के बाद इतना खामोश देखकर आपको कैसे लगा। You speak about the word de-escalate. I would ask you, the moderator, to de-escalate your language. You're speaking in very hyper-tense words and you're using very emotive language. This is not suitable for an intellectual discussion. You interrupted your Chinese speaker in a brutal way, which does not help for an exchange of opinions. I am shocked that your editorial position in India, the country which was one of the two leaders of the non-aligned world, is so prejudicial to the ongoing situation and to the facts, and that you simply repeat verbatim the accusations coming out of Mr. Zelensky's office. रूस यूक्रेन के दरमियान जंग चल रही है और बहुत ही परेशान करने वाले वहाँ से विजुअल वहाँ से देखने को मिल रहे हैं। देखिए कि किस तरह ये फौज स्कूली बच्चों को फौजी चौकी पर कैद किए हुए हैं और ये किस तरह से वो बच्चे खौफजदा हैं। ये एक और तस्वीर है जिसमें एक लड़की को वो घसीट कर ले जा रहे हैं और उसके साथ बदसलूकी कर रहे हैं। देखिए कि किस तरह से सड़क पर इत्मीनान से खड़े लोगों पर कुछ किए बिना ही उन पर पानी की बौछार की जा रही है। हालांकि आप देख सकते हैं कि इसमें एक माजूर शख्स व्हील चेयर पर भी है। शायद आपको ये देखकर जालिमों पर गुस्सा ज़रूर आया होगा, लेकिन आपको बता दें कि ये तस्वीर यूक्रेन की नहीं है बल्कि ये अर्द फ़लस्तीन की है, जहाँ हर रोज़ इस तरह के जुल्म सितम का सामना वहाँ के लोग फ़लस्तीनी मुसलमान कर रहे हैं। कल हुआ यह था कि इसरा महराज की तकरीब चल रही थी जिस दौरान फ़लस्तीनियों पर शेलिंग की गई। वैसे आलमी मीडिया उस पर न कुछ कहेगा और न ही यूरोपीय यूनियन में उनके लिए कोई करारदाद मंजूर होगी, नहीं कोई आलमी ममालिक यहाँ फ़ौजी भेजेगा, बल्कि जो कुछ हो रहा है
یا تو خاموش رہا جائے گا یا پھر صہیونیوں کا ساتھ دینے والے میڈیا ان کا صہیونیوں کا ساتھ دے گا۔ ویسے دنیا کی توجہ روس یوکرین جنگ پر مرکوز ہے، جہاں عالمی میڈیا لمحہ بلمحہ جنگ سے متعلق خبریں آپ کو فراہم کر رہا ہے، مگر فلسطین میں اسرائیلی بربریت پر کی خبریں وہ شاذ و نادر ہی شائع ہوتی ہیں۔ وہیں اسرائیلی فوج نے اب یہ خبر سامنے آئی کہ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں وحشیانہ کارروائی کرتے ہوئے 2 مختلف مقامات پر فائرنگ کرتے ہوئے 3 نہتے فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ اس طرح نہیں ہے کہ یہ پہلی مرتبہ ہے، لوگ ہر دن وہاں مارے جا رہے ہیں، فلسطینیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو اب 3 نہتے فلسطینی شہید کر دیے گئے ہیں ان کی عمریں جو ہے وہ 18 سال سے 20 سال کے اندر ہیں۔ روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ میں ہندوستانی طالب علم نوین کی موت نے ہندوستان میں غم و غصے کی لہر دوڑا دی ہے۔ نوین کی موت سے متعلق کانگریس نے مرکز کی مودی حکومت پر شدید حملہ کیا ہے۔ پارٹی نے اس موت کے لیے مودی حکومت کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے اور اسے لاپرواہی کا نتیجہ قرار دیا ہے۔ کانگریس کا کہنا ہے کہ یہ مرکز کی ختم ہوتی دور اندیشی ہے، غیر ذمہ داری اور بے حسی، بے رحمی اور سستی کا نتیجہ ہے۔ کانگریس ترجمان ڈاکٹر راگنی نائک نے پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم کیسے کہہ دیں کہ مودی حکومت گنہگار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملزم تو ہے، چاہے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے۔ لاکھوں بچوں کو موت کے منہ میں دھکیل کر کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ذمہ دار نہیں ہے۔ بتا دیں کہ میڈیا پر لگاتار یہ خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ وہ جو نوین کی موت ہوئی اور جو بچے وہاں پھنسے ہوئے ہیں وہ خود انہی کی غلطی تھی اور ان کے والدین کی غلطی تھی، کیونکہ وہ وہاں سے نکلنے کے لیے ان کو کہا گیا تو وہ وہاں سے نہیں نکل پائے۔ لیکن حالانکہ جس طرح سے بچے ویڈیو شیئر کر رہے ہیں، وہاں سے طلبہ ویڈیوز ڈال کر کہہ رہے ہیں کہ انہیں کوئی بھی مدد مہیا نہیں کی جا رہی ہے، ایمبیسی میں فون کر رہے ہیں، وہاں سے فون نہیں لگ رہا، اور اس کے باوجود بھی اب انہیں طلبہ کو ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے۔ وہیں یوکرین سے جان بچا کر پولینڈ میں داخل ہونے کی کوشش کے دوران ہندوستانی طلبہ کو ہراساں اور عزت وقوف کرنے کا معاملہ سامنے آنے کے بعد مودی حکومت کو سخت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک طرف جہاں مودی سرکار کوشاں ہے کہ یوکرین سے ہندوستانی طلبہ کے انخلاء کا سیاسی فائدہ اٹھایا جائے اور اسے ہندوستانی حکومت کی بہترین کارکردگی کے طور پر دکھایا جائے، تو دوسری جانب یوکرین میں پھنسے طلبہ کی ویڈیوز ان کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ یوکرین پر روس کے حملے کے اثرات عالمی معیشت پر بھی اب پڑنا شروع ہو چکے ہیں اور عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں آگ بھڑکتی جا رہی ہے۔ خام تیل کی قیمت اب $111 فی بیرل کی سطح عبور کر چکی ہے۔ WTI کی قیمت 5% اضافے کے بعد $109 فی بیرل سے اوپر ہو گئی ہے۔ وہیں امریکی اور یورپی منڈیوں میں مندی کا رجحان رہا ہے۔ شنگھائی اور ہانگ کانگ اسٹاک ایکسچینج میں بھی 1% کی گراوٹ دیکھی گئی ہے۔ وادرے کے عالمی منڈی میں تیل کی موجودہ قیمتیں 2011 کے بعد بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ ویسے ہندوستان میں کوئی قیمتیں زیادہ نہیں ہوئی ہیں، تیل کی قیمتوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا ہے۔ ویسے یو پی میں الیکشن چل رہا ہے تو ہندوستان میں کوئی قیمتیں بڑھی نہیں ہیں، لیکن اب یو پی میں جب الیکشن ختم ہو جائے گا اور وہاں رزلٹ اناؤنس کیا جائے گا تو پھر دیکھنا اہم ہوگا کہ قیمتیں کس طرح سے وہاں بڑھائی جاتی ہیں۔ ویسے اب بھی دیکھا جائے تو ہندوستان میں قیمتیں سب سے بلند ترین سطح پر ہیں، قریب 100 کے پار اب بھی پیٹرول اور ڈیزل بک رہا ہے۔ یوکرین میں روسی حملوں کے سبب حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ منگل کی صبح سے ہی روس نے یوکرین کے تمام بڑے شہروں پر ایک ساتھ اور انتہائی شدید حملے شروع کر دیے ہیں، جس کی وجہ سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ روس یوکرین کے شہروں کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا چاہتا ہے۔ اس کے حملوں کے سبب یوکرین کے بڑے شہروں میں سے کئی کھنڈرات میں تبدیل ہوتے نظر آ رہے ہیں، تو کیونکہ روسی حملے اب صرف فوجی ٹھکانوں پر ہی نہیں ہو رہے بلکہ شہری ٹھکانوں، عمارتوں اور دیگر اداروں پر بھی ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے کیف اور خارکیف میں ہر طرف تباہی کے مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ کئی لوگوں کی موت ہو چکی ہے، کئی لوگ زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ وہیں روسی وزیر دفاع کا کہنا ہے کہ اس وقت تک کارروائی وہاں یوکرین میں جاری رہے گی جب تک اس کے اہداف حاصل نہیں ہو جاتے۔ وہیں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا گیا ہے کہ یوکرین کو روس کے لیے پریشانی بننے والے تمام عناصر سے آزاد کیا جائے گا۔ وہی امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ اس نے روسی طیاروں پر اپنی فضائی حدود سے گزرنے کے لیے پابندی لگا دی ہے۔ وہیں کینیڈا اور یورپی یونین، جاپان اور دوسرے کئی ممالک نے بھی روسی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کرنے کا اعلان پہلے ہی وہ کر چکی ہیں۔ تو ناظرین، آج کی خبروں میں اتنا ہی، کل پھر ہوگی ملاقات مزید خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔